یار سارا ریت اچھا very good فرحان مرغوں کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ فرحان آپ مرغے کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ ناظرین ہم دیکھ رہے ہیں کہ مرغے کو ابھی ذبح کیا ہے, اس کے بعد صحبت اچھے طرح کے پکائیں گے اور اس کے بعد نا سب لوگ کھائیں گے. ٹھیک ہے شکریہ انکل جی. یہ کیڑے مرغے ہیں؟ دیسی مرغے ہیں جی. اچھا دیسی, پیور دیسی؟ پیور دیسی. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. چٹے کپڑا آئے جو ہے نا کے لیے ڈالی ہے ان شاء اللہ یہ کھائے گا اور جان میں جائے گا. ہم پر کے جو کھاتے ہیں نا خدا بخشے. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں دیسی ابھی مرغہ ذبح کیا ہے. کچھ ہی دیر میں آپ کو دکھائیں گے دیسی مرغے کی صحبت, وی آئی پی قسم کی, ڈی آئی خان میں مشہور ترین صحبت ابھی پکے گی. اور آپ اس کو دیکھنا اور ملک محمد دنیالی سر کے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. پتہ نہیں بس دیکھو انتے فوٹو دنیال دریت کا آئی تو کسا گلاس ویچ کے اپا لائی بیٹھے ہیں دنیال فوٹو میں دا ہو یا کتا بھی ہے جانا باڑا کسی نہ کسی کمال ہے یار.
خیر جی تو لیکن بچا ادھیل سیٹ سنبھ لینا نہیں جی اور ایک لائٹ پکڑن سے وڑ گئے سارے نیٹ ورک دے پانی تیار کو تو نہیں یار او ہائے پکڑ ایک بکن ایک کی بال گئی پڑی اور تو کنا ادھی سیٹی نہیں آیا نا یہ تھوڑی گتر پانی تھوڑا ہی پاتری ذرا پانی زیادہ ہے پرلا پاسا پاتری گرمی چوت پاڑ لے لیے تھے ٹھیک نہیں روٹی کو مانڈ نہیں ٹھیک ہے ٹھیک تھا نہیں بال ٹھیک نہیں ہاں سیکھ گیا سیکھ گیا بڑا کھائی تاری پچھو تو نچی کا کرتا نیال روٹی کو چمچے نال تلاں گوشت پر او یو تیرے کسائیں ہاں میں تو ریسے تو وہی کی کھوڑے ہیں بیٹھا میں